کیا بات تھی؟ یزیدیوں نے پانی بند کر دیا، بچے پیاس سے بلک رہے، شہزادیاں بلک رہی ہیں، خانوادہ رسول بلک رہا ہے، فرات کے کنارے پر پہرا لگا دیا، اور امام عالی مقام اپنے خانوادے کو، شہزادوں کو، شہزادیوں کو پانی نہیں دے سکتے۔ کیا مجال یزیدی لشکر کا کہ امام حسین کا پانی روک سکے؟ امام حسین مقام ولایت کے اس منزل پر تھے اور تصرفات اور اختیارات کے اس عالم میں تھے، اگر امام حسین چاہتے، سیدنا اسماعیل علیہ السلام نے پیاس کے عالم میں ایڑی رگڑی تھی حضرت ابراہیم کے صاحبزادے نے، سیدنا ابراہیم کے شہزادے نے ایڑی رگڑی تھی، آب زمزم کا چشمہ پھوٹ گیا جو آج تک بند نہ ہوا۔ اللہ کی عزت کی قسم، وہ ابراہیم کے شہزادے تھے، یہ مصطفیٰ کے شہزادے تھے۔ اگر امام حسین تو کیا رگڑتے، علی اصغر ایڑی رگڑ دیتے، امام حسین کربلا کے ریگزار پہ ایک قدم مارتے، ایک نہیں لاکھ چشمے پھوٹتے جو قیامت تک کبھی بند نہ ہوتے۔ اور میں ایک بات آپ کو بتاؤں، شہید ہو جانے کے بعد وہی ریگزار کربلا، اب شہید کر دیے گئے جس میں پانی کا نام و نشان نہ تھا، شہید ہونے کے بعد قبر انور میں جب رکھ دیے گئے تو ایک زمانے کے بعد دنیا کہ علی نے بتا دیا عبادت کسے کہتے ہیں، حسین نے بتا دیا